बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आया हूँ कैप्रिकॉर्न के लिए। ये हफ़्ता कैसा रहेगा? ये हफ़्ता जो कि 8 दिसंबर से शुरू होगा और ये जाके 15 सितंबर को ख़त्म होगा। एक दिन इसमें ऐड कर दिया। ये 8 दिन का हफ्ता मंडे टू मंडे होगा। आगे बढ़ने से पहले कैप्रिकॉर्न वही एक जो रिक्वेस्ट आपसे की जाती है कि आपने अगर यूट्यूब पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फेसबुक पे पेज लाइक कर दीजिएगा और अगर आप टिकटॉक पे तो फॉलो कर दीजिएगा। और अच्छी बात किसी को भेजना, कहना, बताना, गाइड करना सदका जारी है। तो अगर आप समझते हैं इस प्रोग्राम में किसी का फ़ायदा हो सकता है तो किसी को भेज दीजिएगा या अपने किसी व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। इसके अलावा अगर आप कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, मसले मसाइल में उलझे हुए हैं, तो यूट्यूब के नीचे जो नंबर दिया हुआ है 030793254946, हमजा भाई से रब्ता करें, अपॉइंटमेंट लें, अपना मसला डिस्कस करें और यही एस्ट्रोलॉजी का एक आप फ़ायदा उठाने में कामयाब हों। तो स्टार्ट आपके तीसरे घर में। आपको पता है तीसरा घर आपका इंटेलेक्चुअल का है, आपके IQ लेवल का है और साथ जुपिटर की ट्राइन भी है और परिवर्तन भी बना हुआ। तो कमाल का ये रिज़ल्ट हासिल करने में कामयाब होंगे। 7 की रात 8:25 पे चांद ग्रहण है जो कि अगले दिन जो 8 तारीख की रात 1:55 पर ख़त्म होगा। मैंने एक प्रोग्राम भी किया और ये फिर आपको रिपीट करना चाहता हूँ कि आपकी ज़िंदगी में चांद ग्रहण का कोई असर नहीं होगा। इससे डरने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि 2 नफर खसूस के पढ़िएगा, कसूफ के, और आप अल्लाह से अपने मांगिएगा, क्योंकि ये क़यामत की निशानियों में से एक निशानी होती जो अल्लाह में रिमाइंड कराता है, बट हमारी ज़िंदगी पे कोई असर नहीं होता। ये वैदिक एस्ट्रोलॉजी जो इंडियन एस्ट्रोलॉजी, हिंदुओं की एस्ट्रोलॉजी है, इस्लाम का मज़हब छोड़ के उसमें घुस के फिर आप लोगों को डरा के आपसे पैसे कमाना, ये मशरूम एस्ट्रोलॉजर आपको डरा डरा के और थंबनेल पे लिख देंगे कि सबसे बुरा जो ये चांद ग्रहण होगा। साल में 2 दफ़ा चांद ग्रहण लगता है, 2 दफ़ा सूर्य ग्रहण। अपना रिव्यू कर लें कि क्या ये आपके साथ पूरे साल में क्या नेगेटिव हुआ। कोई नेगेटिव नहीं होता। ये अल्लाह ताला की एक देन है। अल्लाह ताला ने जो आपकी ज़िंदगी में लिखा है वो ही हो के रहना है। अच्छा, गला ख़राब होगा आपका, अपने गले का बहुत ख्याल रखना है। शोल्डर्स में पेन होगी और क्योंकि राहु तीसरे घर में, आवाज़ बैठ जाएगी, थोड़ा सा अनसर्टनटी आपके अंदर आएगी। तीसरे का लॉर्ड जब 7वें में जाता है तो आप दूसरों को अपने मुताबिक ढाल लेंगे और अपनी मर्ज़ी से उनसे काम ले लेंगे। दूसरों के लिए पुरकश होंगे, लोग आपकी बात मानेंगे। दूसरे शहरों के लोग आपको सपोर्ट करेंगे और आपको मिलने की कोशिश करेंगे, आपको अपना पैसा देंगे और आप अपनी कुफ्ते गुफ्तार दूसरों और IQ से दूसरों को मुतासर करने में कामयाब होंगे। लोग आप पे डिपेंड करेंगे, आपको माशी फ़ायदा दिलवाने की बात करेंगे। लोग आपको अपने पैसे देंगे, इन्वेस्ट करेंगे और आप राज़ी भी हो जाएंगे और बड़ी ईमानदारी से काम करेंगे। बड़े बहन भाइयों को बड़ा होने की वजह से साथ लेके चलते हुए नज़र आते हैं। तो इसलिए कुछ लोग जिनका बहुत ज़्यादा होगा वो धोखा देंगे और ख़वातीन हज़रात को अपने माशी व जिनसी तौर पर इस्तेमाल करेंगे और इसको अपने ज़रूर बना लेते हैं। इसलिए आपने अपने बहन भाइयों की ज़िंदगी में दखल नहीं देना इन 2 दिनों में, नहीं तो मामला ख़राब हो सकते हैं। ये अच्छा, तीसरा घर इंटेलेक्चुअल का, आपकी मिडिल एजुकेशन का, आपकी कम्युनिकेशन स्किल का, आपकी कॉरस्पॉन्डेंस का। बड़ी अच्छी कॉरस्पॉन्डेंस करेंगे, बड़ा अच्छा लिखेंगे, आमद बड़ी अच्छी होगी, स्पेलिंग पे बड़ी तवज्जो देंगे, उस पर ग्रामर पे बड़ी तवज्जो देंगे, बट हैंड राइटिंग ज़रा तेज़ होगी क्योंकि राहु आपको ना ज़रा थोड़ा सा गंद डालेगा आपकी हैंड राइटिंग पे, तो आपने ज़रा स्लो चलना होगा। इसके अलावा वर्सटिलिटी आपके अंदर होगी, छोटे छोटे सफ़र करेंगे और स्टेमिना बहुत होगा, टिक के एक जगह पे नहीं बैठेंगे। और यहाँ पे जो एंकर हज़रात हैं और जो टीवी पे बैठते हैं बड़े कुक्कड़ लड़ाएंगे और लोगों को बड़ा थोड़ा सा डराएंगे, तो इनसे आप बातें सुन लिया करें क्योंकि ये अपनी रेटिंग के लिए हर गलत मत बात कर जाते हैं। ससुराल की तरफ से भी कोई ना कोई पैसे आपको मिल जाएंगे।
اس کے علاوہ آپ گلوکار حضرات جو ہیں نا، ان کے گلے کو انفیکشن ہو سکتا ہے، ان کے لیے کوئی دن اچھا نہیں ہے. اور یہاں پہ مارکیٹنگ کے لوگ، وربل ایکسپریشن اور ٹرانسپورٹ والے لوگ، یہ بہت تیز ہوں گے، بہت چلاک ہوں گے، اور اپنی مرضی سے، اپنی مینوپولیشن سے، اپنی تیزی سے، پلاننگ سے، 2 نمبری سے مال کمانے میں کامیاب ہو جائیں گے. کتاب لکھنے والے اور پرنٹنگ پریس والے، ان کے لیے یہ ٹائم اچھا ہوگا. کوئی ملازم آپ کو چھوڑ کے جا سکتا ہے، یا آپ اس کے ساتھ خفا ہوں گے تو وہ بھی آپ سے خفا ہو سکتا ہے، لہٰذا تھوڑا ہاتھ ہولا رکھنا. آگے چلتے ہیں. کیپریکارن آپ کے یہی مون شفٹ ہو کے آپ کے چوتھے گھر میں سیٹرن کے ساتھ آ جائے گا. سیٹرن اس وقت ایریز میں ریٹروگریڈ ہے، اچھی پوزیشن میں بیٹھا ہے. 10 اور 11 وہ جو کام تیزی سے چل رہے تھے 8 اور 9 کو، یہ تھوڑے سے سلو ہو جائیں گے، بٹ آپ کو ایڈوانٹیجز بھی دے جائیں گے. اور 10ویں کا لاٹ چوتھے پہ، تو ماں باپ اپنے بچوں پہ سب کچھ نچھاور کرنے کی کوشش کریں گے، بچوں کو فیسیلیٹیٹ کریں گے، ان کی داخلوں پہ کریں گے، ان کی ایجوکیشن پہ پیسے خرچ کریں گے. تو یہ 10ویں کا لاٹ چوتھے میں جانا، چوتھے کا لاٹ 10ویں میں جانا ایک بڑا اچھا ایک کمبینیشن ہوتا ہے، جس سے آپ اپنے بچوں کی ترقیاں دیکھتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں پہ ایگریکلچر کراپ میں آپ کو جو پانی میں جو ڈسٹرب ہوئی وہ ریکور ہو جائے گی، اتنا ڈیمیج نہیں ہوگا. پانی سے جو آپ کا گھر افیکٹ ہوا ہے یا بارشوں سے، اس کو ٹھیک کر لیں گے. کوئی کالی گاڑی لے لیں گے، گاڑی ریپیئر کرا لیں گے، کوئی پلاٹ لے لیں گے. بینسوں والے جو بزنس کرتے ہیں، جن کے پاس بینسیں ہیں، وہ ذرا تھوڑی سی نرم گرم ہوں گی، آپ ان کو ویٹرنری ڈاکٹر کو دکھائیں گے. کوئی نہ کوئی آپ اپنے اس پہ جائیداد زمین کو بہتر کرتے ہوئے نظر آئیں گے. موسم ذرا ہارش ہوگا اور سفوکیشن ہوگی ذرا تھوڑا سا. اور فیڈ فارمز میں اور ایگریکلچر لینڈ اور مائنز میں آپ کو کافی فائدہ مل جائے گا. ریپیئر کرواتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اپنے پیٹ کو بھی دیکھتے ہوئے نظر آتے ہیں. والدہ کی صحت تھوڑی سی بیمار ہو سکتی ہیں، ان کو اپنے ٹائم دینا، سلو ہو جائیں گی، سست ہوں گی، تو ڈاکٹر کو ضرور دکھا لیجئے گا. آگے چلتے ہیں. کیپریکارن آپ کے مون 12-13 کو آپ کے 5ویں گھر میں ہوں گے. جو 4 دن آپ نے سخت گزارا، جو ٹینشن انزائٹی میں گزارا، اتنا ہی موڈ سوئنگ آپ کا بہت بہتر رہے گا. ایک دم آپ کی زندگی میں چینج آ جائے گی. اور ایک چیز کا بس آپ نے جو کیئرفل رہنا ہے کہ اپنے مرد حضرات اپنے دوستوں سے دور رہیں، اور پریگننٹ خواتین ایکسٹرا آرڈنری بیڈ ریسٹ کریں. بس یہ 2 چیزیں. باقی ہلا گلا، موج مستی، سیر سپاٹا، میوزک، بھاگ دوڑ، ریکریشن، بچوں کے ساتھ کھیلنا، فلمیں دیکھنا، سپورٹس ایکٹیویٹی، امیوزمنٹ، ہوٹلنگ، یہ سارے کام چلیں گے. جوا، لاٹری، سٹا اور فلرڈنیس اس میں بھی رہیں گے. وزڈم بہتر ہوگا، اسپیکولیشن اچھی ہوگی، ہائر ایجوکیشن میں برکت پڑے گی، آپ اپنا رزلٹ اچھا کر لیں گے. فیم میں اضافہ ہوگا، کوئی شرط لگائیں گے اس میں بھی کامیابی ہو جائے گی. سپورٹس ایکٹیویٹی میں بڑے رہیں گے. ایسی جگہ پہ جائیں گے جہاں پہ موج مستی، رومانس، ڈانسز، میوزک میں حصہ لیں گے، گیموں میں حصہ لیں گے، بچوں کو لے کے سیر سپاٹے پہ نکلیں گے. تو یہ آپ کا ریکریشن پوائنٹ آف ویو سے بیسٹ ٹائم ہوگا. تو اس کو انجوائے کیجیے گا. موڈ سوئنگ بہت اچھا ہوگا. بچوں کی طرف سے اگر اچھا رزلٹ ملے گا، بچوں کے اسکول جائیں گے، ٹیچر تعریف کریں گے، بچے بڑے یہاں پہ آپ کو ایجوکیشن کے پوائنٹ آف ویو سے آپ کو بہت خوش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور پھر 14-15 آپ کا مون 6ٹھے گھر میں، اور 6ٹھے کا لاڈ 9th میں. تو یہاں پہ بہت اچھے طریقے سے اپنے انٹلیکچوئل، اپنے IQ لیول کا استعمال کرتے ہوئے اپنے معاملات کو سیدھا کریں گے. اور یہ ایک اچھا کمبینیشن ہے. 6ٹھے کا لاڈ جب 9th میں جاتا ہے تو یہ غیر ملکیوں کے ساتھ آپ کو باہر کی نوکری کی کوئی آفر ہوگی، اس پہ بھی آپ کوئی پیش رفت ہو جائے گی. انسانوں کی بھلائی پہ کام کریں گے، کسی مسجد کو بہتر کریں گے، اسکول کو ٹھیک کریں گے، کوئی انٹرنیشنل ٹریڈ کریں گے، کوئی انویسٹمنٹ باہر کریں گے، کوئی دوسرے ملک جانے کی خواہش، نوکری مل جائے گی. تو دس از دی بیسٹ ٹائم فار یو ٹو ڈو سم تھنگ. اچھا، پھر یہاں پہ چھٹی والے دن بھی ورک پلیس پہ یا گھر میں ورک ایٹ ہوم کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور اپنے سبارڈینیٹ کے ہیلپ آؤٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. کسی قسم کا نخرہ نہیں ہوگا، کسی قسم کا غصہ نہیں ہوگا، اور جس کام میں بھی ہاتھ ڈالیں گے اس کو ٹھیک کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو دس از دی بیسٹ ٹائم فار یو. اور یہاں پہ آپ
اپنے کسی ایگزام کی بھی تیاری کریں گے، کوئی قرضہ اتارنے میں کامیاب ہو جائیں گے، کوئی زخم ٹھیک ہو جائے گا، کوئی ہاسپٹل سے جان چھوٹ جائے گی، کوئی مقدمہ آپ کے جان چھوٹ جائے گی، کوئی انکوائری آپ کے حق میں ہو جائے گی، تو یہ آپ کا آخری یہ دن بہت اچھے ہوں گے۔ پہلے 4 دن بہت اوور ورکنگ، اگلے 4 دن ریلیکسیشن پلس گڈ ریزلٹس انجوائے کیجیے گا۔ آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ کیپریکارن اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔